پڑھتے تھے تو میرے بالکل تمام کتابیں سب کچھ جل کر خاک ہو گیا. میری یونیفارم بھی اسکول کی جو تھی وہ بھی بالکل ختم ہو گئی ہے. تو ابھی نہ ہم بڑی مشکل سے ابو جو ہیں وہ بڑی مشکل سے اپنے دن کو اپنے بڑی مشکل سے کبھی کام ملتا تھا کبھی نہیں ملتا تھا. تو اب ہم کتابیں کیسے خریدیں گے؟ وہ اپنی تو کشمیر دا ڈاکہ تھا ادھر لینے نہ رہے دہشت گردوں کو گائیں چار دن دہشت گرد یا مار رکھتے ہیں یا کہا کپتے ہیں یا وہ اس طرح سے انہیں دہشت گرد سب کے جائیداد حال بچہ انسان اس طرح سدار بازار ہو گئے جڑے رہے معذور بچہ ابھی ٹنڈا سدار بازار ہے.